शॉर्ट वेव 7265 मेगाहर्ट्ज पर रेडियो तराड़कल और मीडियम वेव 585 किलोहर्ट्ज पर हम रेडियो पाकिस्तान इस्लामाबाद से आपसे मुखातिब हैं। आप सुन रहे हैं हालात हाज़रा का प्रोग्राम कश्मीर मंजरनामा। प्रोग्राम के प्रोड्यूसर हैं इनाम अहमद सोमरो और इस प्रोग्राम में मैं आपका मेज़बान मनाजिर हुसैन। मौजूदा हालात में मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल के हवाले से अगर हम बात करते हैं, गज़ा और फ़लस्तीन के हवाले से बात करते हैं, या दुनिया के उन ख़ित्तों की बात करते हैं जहाँ पर लोग जो हैं वो महसूर हैं और आज़ादी के हवाले से जो है वो सरगर्दां हैं, उनसे हम आज़ादी की कदर मंजिलत जो है वो उसका अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस कदर मंजिलत के पीछे कितनी कुर्बानियाँ कार फरमा होती हैं, कितनी ज़िंदगियाँ जो हैं वो उनके चिराग गुल होते हैं, कितना खून बहता है। मजमूई तौर पर एक कौम को कितनी कुर्बानियों और कितने सारे जो है वो नशेबो फराज से गुजरने के बाद आज़ादी जैसी एक अनमोल नेमत जो है वो हासिल होती है। सो ये एक ऐसी नेमत है जिसके जितना भी कदर किया जाए वो कम है, और इस वक्त जो इस नेमत के हुसूल के लिए सरगर्दां हैं, ख़ास तौर पे मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल के तनासुर में बात करना चाहूँगा कि वहाँ पर जिस तरह से भारत का जबर और इस्तिबदाद जारी है। और फिर 5 अगस्त के हवाले से अगर हम बात करते हैं तो यौम इस्तेहसाल जो है वो मनाया जा रहा है। इस दिन के मनाने का बुनियादी मकसद क्या है, इस दिन के जो है वो अगराज़ व मकासिद क्या हैं, और इस दिन पर जो उठने वाली आवाज़ें हैं क्या वो अक़वाम मुत्तहिदा, इंटरनेशनल कम्युनिटी, वीटो पावर्स और आलमी मीडिया के जहनों पर दस्तक देने के लिए काफ़ी होंगी कि इतना बाउंस बैक मिले, इतना रद्द-ए-अमल आए कि भारत पर प्रेशर डेवलप हो और मकबूजा कश्मीर जैसा जो एक हसास खित्ता है जिसकी बुनियाद पर जनूबी एशिया का पूरा अमन जो है वो दाव पर लगा हुआ है, इस खित्ते के अमन को जो है वो बरकरार रखने के लिए और इस खित्ते में पायदार अमन के हुसूल के लिए क्या वाकई अक़वाम मुत्तहिदा अपना जिम्मेदाराना किरदार संजीदगी से अदा कर सकेगी। इन मौज़ूआत पर गुफ्तगू करेंगे, साथ ही साथ जो कश्मीर अपडेट्स हैं वो भी हम अपनी गुफ्तगू का हिस्सा बनाएंगे। मारूफ हुर्रियत रहनुमा अब्दुल हमीद लोन साहब हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं, उनके साथ हम गुफ्तगू के सिलसिले का आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम अब्दुल हमीद लोन साहब। वालेकुम सलाम सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का, हमारे साथ आप मौजूद हैं। सबसे पहले तो मैं 5 अगस्त के हवाले से बात करना चाहूँगा। यौम इस्तेहसाल मनाया जा रहा है, अगराज़ व मकासिद क्या हैं? यौम इस्तेहसाल जिस तरह से कश्मीरियों का इस्तेहसाल किया गया, 5 अगस्त 2019 को भारत ने हमारी डेमोग्राफी पे हमला किया, कश्मीर की जो आईनी हैसियत थी उसको खत्म किया, क्योंकि ये सारे जो भारतीय इक़दामात थे ये अक़वाम मुत्तहिदा के आईन और कानून की खिलाफ वर्जी हुई है। ये सिक्योरिटी कौंसिल की करारदादों के मुनाफी इक़दामात थे। तो वहीं कश्मीर जो पिछले 75 साल से एक ऐसा कज़िया है जहाँ 6 लाख से ज्यादा लोगों ने अपनी जानों का नजराना पेश किया, जहां 3 जंगें हुई, कारगिल वार भी हुई, और आज भी लोग कत्ल हो रहे हैं, जेनोसाइड हो रहा है, जहां न डेमोक्रेटिक राइट्स हैं, न ह्यूमन राइट्स हैं, न फंडामेंटल राइट्स हैं, वहां ला कानूनियत है, जंगल का राज है। वहीं इस हकीकत को भारत तस्लीम कर ले कि कश्मीर एक इंटरनेशनल इशू है, इसकी करारदादें जो है वो अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर मौजूद हैं और आलमी बरादरी इसकी ज़ामिन है। ये किसी का कोई बायलैटरल इशू नहीं है, किसी का कोई इंटरनल मामला नहीं है, ये 2 करोड़ से ज़ायद लोगों के मुस्तकबिल का मामला है। और जहां बैनुल-अक़वामी बरादरी इस चीज़ की गवाह है, तो वहीं हिंदुस्तान जो नस्ब कश्मीर पे काबिज है, और जहां 15 लाख काबिज अफवाज इस वक्त कश्मीरियों पे बिठा दी गई है, वहां गैर कानूनी तसल्लुत कायम किया गया। वहीं जब यूनियन टेरिटरी इसे बनाया गया, ये सारे इक़दामात कश्मीरी किसी भी सूरत तस्लीम नहीं करते। हम अपने मुस्तकबिल का, हम अपने हक कुदरात पे कोई कंप्रोमाइज नहीं करने वाले। तो वहीं इस दिन हम दुनिया भर में और सेफार लाइन के दोनों जानिब एहतजाजन दुनिया को बावर कराएंगे, और उसके साथ साथ भारत को भी बावर कराएंगे कि जब तक न मकबूजा रियासत जम्मू कश्मीर से भारत का एक एक फौजी बेदखल नहीं होता, उसका इनकलाब वजूद में नहीं आता, हम न चैन से बैठेंगे और न सुकून से बैठेंगे और न अपने हक आज़ादी से दस्तबरदार होंगे। तो लिहाजा भारत को नविश्ता दीवार पर लेना चाहिए
کہ 4 سال کا عرصہ گزر گیا جہاں پر لوگ اس وقت قید بند کی صحبتیں برداشت کر رہے ہیں. سب سے بڑا دنیا کا فوجی جو ہے وہ سب سے بڑا دنیا کا جیل خانہ اس وقت کشمیر جو ہے نا وہ پیش ہو رہا ہے. تو وہیں سب کچھ اچھے کی بات کرنا اور لوگوں کے حقوق سلب کرنا, دنیا کو گمراہ کرنا, یہ ہندوستان کے لیے قیامت بپا کرے گا. اور جہاں آپ نے بات کی نوجوانوں کے اس خون نے آواز دینی ہے, یہ ثمر ہمیں ضرور ملے گا. یہ کوئی علاقائی مسئلہ نہیں ہے, یہ کوئی زمین کا مسئلہ نہیں ہے, یہ سیاسی مسئلہ ہے, یہ حق خود ارادیت کا مسئلہ ہے. اور اس مسئلے میں 3 فریق ہے اور سب سے بڑی جو پرائمری پارٹی ہے وہ کشمیری ہے. اور جب تک نہ آپ کشمیریوں سے پوچھتے ہیں, جب تک نہ آپ ان سے رائے لیتے ہیں, برصغیر ایشیا میں, جنوبی ایشیا میں جو ہے وہ امن قائم نہیں ہو سکتا. تو لہذا بھارت جتنا جلدی سمجھے, اور دیر اس کے لیے جو ہے وہ تباہی کا باعث ہے, تو جتنی وہ جلدی سمجھے. اور کشمیر کے اندر جو وہ خون ریزی کر رہا ہے, لوگوں کو مار رہا ہے, تشدد کر رہا ہے, فوجیوں کو لائسنس دیا گیا ہے لوگوں کے مارنے کا, کھلی چھوٹ دی گئی ہے. یہ بدقسمتی سے بین الاقوامی برادری کے لیے لمحہ فکریہ کہ کشمیر جو جل رہا ہے, سڑ رہا ہے, وہاں پر لوگ کٹ رہے ہیں, مارا جا رہا ہے ان کو, ہمارے ریلیجس رائٹس بھی سلب ہیں, بچوں کو شہید کر کے والدین کو جنازے میں شرکت نہیں کرنے دی جاتی, انہیں میت واپس نہیں دی جاتی. یہ بین الاقوامی برادری کے لیے, انسانی حقوق کی تنظیموں کے لیے لمحہ فکریہ. بہرحال یہ دن سیاہ ترین دن ہے تاریخ کا, اور جہاں کشمیریوں نے جو ہے وہ عہد کیا ہے کہ ہم کسی بھی صورت نہ بھارت کو ڈیموکریسی چینج کرنے دیں گے اور نہ کشمیر کے اندر اسے ٹکنے دیں گے, اور اسے اندر باہر دھکیل دیں گے, اور اس کو مقبوضہ ریاست جموں کشمیر چھوڑنا ہوگا. اور کشمیری اپنے اس عزم کے ساتھ اس جدوجہد کو جاری و ساری رکھیں گے انشاءاللہ. رائٹ, انشاءاللہ بالکل جی, اس عزم اور جدوجہد کے ساتھ جاری رہیں گے. عبدالحمید صاحب, بڑا اچھا اور بڑا آپ نے جامع اور تفصیلی جواب دیا ہے اس کا, لیکن کچھ اپڈیٹس ہیں جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گا. ہم استحصال کی بات کرتے ہیں تو یہ ایک لفظ ہے, کثیر الجہتی ہے, کثیر المانی ہے, اور کثیر المظالم بھی میں تو کہنا چاہوں گا کہ ہے, کہ مظالم کی جو کثرت ہے ان کی بھی اگر ہم فہرست یہاں پہ کاؤنٹ کرنا شروع کریں تو وقت شاید کم پڑ جائے گا اور بھارت کے مظالم جو وہ ختم نہیں ہوں گے. اچھا, یہاں پہ لون صاحب آپ نے بھی چونکہ بات کی, لیکن میں چاہوں گا کہ ذرا مزید آپ ڈیٹیل سے اس کو ایلیبوریٹ کریں کہ مردم شماری کمیشن نے اکثریتی علاقوں کی نشستیں 83 سے بڑھا کر 90 کر دی ہیں, اور جو پھر مسلم اکثریتی علاقے ہیں وہاں پہ صرف 1 نشست کا اضافہ کیا گیا ہے. مردم شماری کمیشن کی حیثیت کیا ہے اور یہ کس بنیاد پر تبدیلیاں لائی گئی ہیں؟ دیکھیں, یہ دراصل بھارت ایک سیاسی گیم کھیل رہا ہے. مقبوضہ جموں کشمیر کے اوپر ایک ہندو توا بنیے کو, آر ایس ایس کے گنڈے کو جو ہے وہ منتخب کر کے وزیر اعلیٰ بنانا ہے, اور اس کو پھر کھلی چھوٹ دی جائے گی کشمیریوں کو مارنے کی, تشدد کرنے کی. وہیں ہندوستان ایک کانسپریسی کے تحت مسلمانوں کی اکثریت کو گٹا رہا ہے. اگر آپ دیکھیں, ڈیلیمیٹیشن کی گئی ہے جس میں جموں کے اندر 6 نشستیں بڑھا دی گئی اور وادی کی 1 بڑھا دی گئی ہے. اور آج جو ہے وہ شیڈول ٹرائب کے حوالے سے بھی ایک پٹیشن انہوں نے سپریم کورٹ میں داخل کی, اور جہاں مسلمانوں کو دوسرے سے لے کے تیسرے درجے کا شہری دکھانا ہے. یہ کانسپریسی کے تحت یہ ساری چیزیں ہو رہی. اب مردم شماری میں جہاں اکثریت کو گٹایا جا رہا ہے, جہاں پر تعداد جو ہے وہ اقلیت کی جو اس وقت غیر مسلم بڑا چڑھا کے پیش کی جاتی ہے, غیر ریاستی لوگوں کو شامل کر کے, تو وہیں یہ مقبوضہ ریاست جموں کشمیر کے اوپر ایک ایسا وزیر اعلیٰ جو بی جے پی کا ہو, جو سنگھ پریوار کا ہو, لا کر کشمیر کی جو حیت ہے اس کو تبدیل کرنا چاہتے ہیں. یہ ہم کسی بھی صورت نہیں ہونے دیں گے. آپ جس کو بھی لائیں, جو بھی آپ کریں, یہ ساری جو آپ کی کانسٹیٹوشیاں ہیں, جو ساری جو سازشیں ہیں, یہ مکاریہ, یہ دن بدن روز بروز ایکسپوز ہوتی جا رہی ہیں. آپ نے 40 لاکھ سے زیادہ لوگوں کو, غیر ریاستی باشندوں کو ڈومیسائل دیا, اور وہ کوئی حق نہیں رکھتے ہیں کشمیر میں آنے کا. آپ دیکھیں تو صحیح نا, وہ کہاں آپ بسائیں گے؟ آپ وہ آئے تو نہیں آج تک. اب 4 سال ہو گئے ہیں, آپ کہہ رہے ہیں کہ کشمیر میں سب کچھ اچھا ہے. آپ نے G20 کانفرنس بلائی, آپ ایکسپوز ہو گئے. آپ نے یورپی یونین کے لوگ لائے, آپ ایکسپوز ہو گئے.
آپ ہماری شناخت تشخص کو ختم کرنا چاہتے ہیں. ابھی تو یہ آگ تمہاری پورے ہندوستان میں لگ چکی ہے. اب منی پور کے اندر جو صورت حال ہے اس کو آپ ڈائیورٹ کرنا چاہتے ہیں ان چیزوں سے. ہریانہ کا کانڈ کر کے کشمیر میں شیڈول ٹرائبز کے حوالے سے، تو وہیں یہ جو صورت حال ہے اس میں دراصل ہندوتوا ایجنڈے کے تحت ایک بی جے پی اور آر ایس ایس کی شخص کو لانا ہے اور اس کو جو ہے نا وزارت اعلیٰ کی سیٹ پہ بٹھانا ہے تاکہ مقبوضہ ریاست جموں کشمیر میں انہیں زیادہ سے زیادہ پھر لوگوں کو مارنے کا، ختم کرنے کا، جینوسائیڈ کرنے کا جو ہے نا وہ اختیار مل جائے.